اگر آپ کھانے میں چسکے پر بلیو کرتے ہیں تو آپ کو بھی معلوم ہے کہ اسٹریٹ فوڈ سے آگے کچھ نہیں ہے، لیکن آسٹریلیا میں اسٹریٹ فوڈ بہت مشکل سے ملتا ہے۔ ہماری خوش قسمتی دیکھیں کہ اس وقت ہم ڈرائیڈ ٹورنس کے کنارے پر موجود ہیں، جس کی ایک جانب ایڈیلیڈ اوول ہے جہاں کرکٹ کا میلہ سجا ہوا ہے، اور دوسری جانب ایک ایسا انوکھا میلہ ہے جہاں مختلف اقسام کا اسٹریٹ فوڈ مل رہا ہے۔ تو بھوک بھی بہت لگی ہے، خوشبو بھی بہت مزے کی آ رہی ہے، آئیں ٹرائی کرتے ہیں۔ Very good, great experience. Delicious. Mushroom and cheese, Turkish gozlema. Ye Vietnamese dumplings hain. Hot chicken squid. سری لنکن، ٹرکش اور ویتنامی اسٹریٹ فوڈ ہمارے سامنے ہے۔ دو گھنٹے پہلے بھوک لگ رہی تھی، اب پیٹ میں چوہے دوڑ رہے ہیں۔ نیئر بھائی پلیز آ جائیں، بہت بھوک لگ رہی ہے یار۔ چلیں یار شروع کریں۔